بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے ایمن نام کا مطلب۔ لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام ایمن، معنی خوش قسمت، جنس لڑکی، زبان فارسی، مذہب مسلم، لکی نمبر 8۔ لکی دن منگل جمعرات، لکی رنگ سرخ بنفشی، لکی پتھر روبی، لکی دھاتے تانبا لوہا۔ ایمن نام کی تفصیل۔ ایمن نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ایمن نام کی ابتدائی تاریخ ہندی زبان سے نکلتی ہے۔ ایمن نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ ایمن نام کا مطلب خوش قسمت، محفوظ، بے خوف، مبارک، مطمئن ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں منگل اور جمعرات شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا اور لوہا شامل ہے۔ ایمن نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ بنفشی شامل ہے۔ ایمن نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں روبی شامل ہے۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔